صحافیوں کے اعزاز میں اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کا زہرانہ۔ چودھری پرویز الہی نے پنجاب اسمبلی کیفیٹیریا میں صحافیوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ شہباز شریف کی بیڈ گورنر سے صوبے کا بیڑا غرق ہو گیا ہے۔ اونچ لائن ٹرین منصوبے نے صوبے کو کنگال کر کے رکھ دیا ہے۔ پنجاب اسمبلی میں ہنگامہ رائی سے متعلق کمیٹی ذمہ داروں کا تعین کرے گی۔ جو زیادتی ہوئی ہے، جو فرنیچر انہوں نے توڑا ہے، اس کے لیے کمیٹی بن گئی ہے ہاؤس کی۔ اب ہاؤس اس کی انکوائری کرے گا، ہاؤس کمیٹی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے کہا کہ پہلے بھی صحافی کالونی ہم نے دی، اب فیز ٹو میں بھی صحافیوں کو پلاٹ دیں گے۔ فیز ٹو بھی شروع کیا ہوا تھا، تو اب انشاءاللہ تعالی میں نے ان سے بات بھی کی ہے، اب آئندہ دنوں میں میں دوبارہ مل کے خاص طور پہ آپ کے پریس کلب کی میٹنگ بھی رکھاؤں گا۔ جن لوگوں کو نہیں ملے ان کو انشاءاللہ تعالی یہ ہمارا فرض ہے کہ ان کو لے کے دینے ہیں۔ چودھری پرویز الہی نے وزیراعظم کو سعودی عرب کے کامیاب دورے پر مبارکباد بھی دی۔ اس موقع پر صوبائی وزیر اطلاعات فیاض الحسن چوہان نے بتایا کہ صحافیوں اور فنکاروں کو ہیلتھ کارڈ فراہم کریں گے۔ کیمرامین مہران کے ساتھ اخلاق احمد باجوہ، لاہور نیوز۔